بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله بن مسعود عمر رضي الله عنهما اور علی رضی اللہ عنہ ان تینوں صحابہ سے جو منقول ہے کہ یہ دعا یہ تکبیر پڑھنی چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے دوسری روایت ہے، یہ مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. اور تیسرا صیغہ سلمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا. قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں وہ یہ تکبیر پڑھا کرتے تھے. تو ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ ان 10 ایام میں، ان 10 دنوں میں سب سے پہلا کام وہ اللہ کی کبریائی بیان کرے.